جمعہ 9 مئی کو، وہ تو ہم ساری کہہ رہے ہیں کہ 9 مئی کو جو بھی توڑ پھوڑ ہوئی ہم سب اس کی مذمت کر رہے ہیں، ہم بھی سارے اپنی فوج کے ساتھ کھڑے ہیں، وہ تو ہم سب بھی کہہ رہے ہیں، لیکن تحریک انصاف کو ہم چھوڑ رہے ہیں۔ تو جتنوں کو بھی چھڑوانا ہے، میری آپ سے ریکویسٹ یہ ہے کہ ٹائم فریم دے دیں، کیونکہ ملک تباہی کی طرف جا رہا ہے، اکانومی نیچے جا رہی ہے، اس وقت پاکستان رہنے کے قابل نہیں ہے عام لوگوں کے لیے، تنخواہ دار طبقے کے لیے۔ تو اپنے آپ کو ٹائم فریم دے دیں 2 ہفتے 3 ہفتے، اس کے بعد پھر الیکشن اناؤنس کر دیں، جب آپ سمجھیں کہ آپ نے تحریک انصاف سے اتنے لوگ توڑ دیے ہیں کہ اب وہ الیکشن لڑنے کے قابل نہیں ہیں، پھر الیکشن اناؤنس کر دیں، ملک کو تو نکال لیں اس دلدل سے، پھر دیکھ لیں کہ پاکستانی عوام کیا فیصلہ کرتی ہے۔ لیکن فیصلہ کر لیں، ٹائم نہ، اس وقت میں کوئی اپنی پاور کے لیے یہ نہیں کہہ رہا، میں اپنے ملک کی اب بات کر رہا ہوں، صرف عمران خان کو باہر رکھنے کے لیے اس ملک کو تباہ نہ کریں، اس ملک میں صرف جن لوگوں کا جینا مرنا یہاں ہے وہ اس وقت ان کے لیے مشکل ہو گیا ہے رہنا، جو چھوڑ کے جا سکتے ہیں 9 لاکھ سے اوپر لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں ملک، اور جن لوگ کے اس وقت اقتدار میں بیٹھے ہوئے ہیں اور جن کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ ہے، ان کو تو فرق ہی نہیں پڑتا کہ ان کے پیسے باہر پڑے ہوئے ہیں، ڈالر میں پیسے ہیں، روپیہ گرتا جائے ان کو تو فرق ہی نہیں پڑنا، لیکن اس قوم کو فرق پڑ رہا ہے، اس لیے جلدی فیصلہ کریں، 4 ہفتے کے بعد جتنے توڑنے ہیں توڑ لیں، پھر الیکشن کروا دیں۔ شکریہ۔